السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو تو شو سرفرا سمن کیا ون داودی سبس متعلق چپز پچن حق کلیند ششو بن یو حشان ہماری حشان ہماری حجان ہماری حشان ہماری امیر ہمارا امیر ہمارا حشیر رزوی حشیر رزوی ہے حق قدائی ہے حق قدائی ہے حق قدائی امیر ہمارا امیر ہمارا سنیوں کا پیارا سنیوں کا پیارا رزویوں کا پیارا رزویوں کا پیارا رزویوں کا پیارا ہے جان ہماری ہے شان ہماری نعرہ تکبیر نہیں اپنے ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اسلام اگر اپنی جان کا نذرانہ بھی دینا پڑے تو عبد الرشید داؤدی کے قدم نہ ڈگمگائے تھے اور نہ ڈگمگا رہے ہیں اور نہ کبھی ڈگمگائیں گے انشاءاللہ تمہیں توقعات یمن خدمت سمزدی یوا اور یمن محبت تھی کرا یمن پنن پان نشاور تھی کرا یزن وطن پوش وطن تھی کرا اچھ پتا یس قوم اس میلو پج پٹن رہور بصورت مولانا عبد الرشید داؤدی صاحب شخرا غمبا ششوبا نميون داودي اگر سارا شخرا غمبا ششوبا نميون داودي شبز بچن حق کلیند ششو بن میو ہے شان ہماری ہے شان ہماری ہے جان ہماری ہے جان ہماری ہے شان ہماری امیر ہمارا امیر ہمارا ہے شیر رزوی ہے شیر رزوی ہے حق قدائی ہے حق قدائی ہے حق قدائی امیر ہمارا امیر ہمارا سنیوں کا پیارا سنیوں کا پیارا رزویوں کا پیارا رزویوں کا پیارا رزویوں کا پیارا ہے جان ہماری ہے شان ہماری نعرہ تکبیر نہیں اپنے ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اسلام اسلام اگر سارا سشخرا غمبر ششو بن میو داؤدی چھپز پچن حق کلیڈ ششو بن میو آئی وون کترو زمین سکون تویہا حق وون قدروں زمین سخون تویہا حق والوں زون قرن باطل یت اب تر ششو بن میو یمن لولہ والین واقعی اہند احسان خبر تو اہند احسان زیر نظر کشیر ہز کس گلی یت گلی کشیر ہند کس کوچ
ناز کس گام چھو کس بستی بدل کشیر کیا کشیر نبر بوسوس رات راتی دوڑا سائیڈس پروگرامس تچو پنیالا شدہ دی اک سائیڈا توڑ کو وریا مشکل پائی دل دکھا چون گوڑ چن ہکا سال سال کھجر پت ونیا میں تمن تے دل ناز یت ایریا اس مز از گڈ نکل یور کم یوا دبن اللہ تبارک و تعالی تھین صحت مولانا عبد الرشید داودی سوس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دبک ناز دوہلین دس گاشس نے کہ روت سندس ان گٹس مز دل تمن آلو کرو تم چ دین خدمت کرن یور بات لہذا تو اگر واقعی شوی ہو احسان زیر نظر زیر نظر یہ مو قطرو قطرو زمین اس خون وہ تچ تہابچ زمین تی گوا تہابک اخ اخ فرد گوا لہذا تچ لول اسمز محبت اسمز یہ من لیکن سوئی زندگانی کروا ایس چو قوم ضرورت آستی چھتی تو ونگ تا دیر شو یہ سائی ضرورت اللہ تبارک و تعالی پوشنین تا دیر یہ سائی اہل سنت والجماعت اس وہ قطرو زمین اس خون تویہا حق والو زون قرن بدل ستھا اب تر شوبن میون داودی شو علم سمز ستھا آلا تعملن مز ستھا بالا شو علم سمز ستھا آلا تعملن مز ستھا بالا تبی لہنس اندر میں چھر چشوفن میون داودی اگر سارا سچوخ رہبر چشوفن میون داودی تمس مالس چھ جنتک چا یمس حایت گلابازا تمس مالس چھ جنتک چا یمس حایت گلابازا دتن یم کوم سی رہبر چشوبن میون داودی چپز پچھن حق لیڈر چشوبن میون داودی سوچ گستا کرن مسمار کرن رسوا ذلیل و خار سوچ گستا کرن مسمار کرن رسوا ذلیل و خار شایم ناوچی دی من تھر تھر مولی صاحب
تمن كاح كمي سيري سجد جدبو توي دي كشير منش كي اصلا وني غلط فهمي ذهنس من كي دويم نكاح كارون شو شاید غنا تم شو كم كم انداز كت كون شتم پنين پير يسن آزماوي اسين اسمتن مگر ام سينن شن تير يوتر منستا وشمتن كي ام سينن شن خنجر يوتر منستا وشمت كي ام سينن چه گرنیت کی سالمیتن حق خاطر مدائن امن اسم لیر مسلمان حدث خدمت اسم لیر آل سنت یہ جنگ بلند کرن خاطر یہ نعرہ شروع دمتن اول سے آخر تک وہی نعرہ آج بھی ان کا ہے کہ مجھے سنیت کے اس مشن کو مجھے حق کی اس دعوت کو گلی گلی کوچا کوچا عام کر کر کے اگر اپنی جان کا نظرانہ بھی دینا پڑے تو عبدالرشید داودی کے قدم نہ ڈگمگائے تھے اور نہ ڈگمگا رہے ہیں اور نہ کبھی ڈگمگائیں گے انشاءاللہ تو میں توقعات حچ اس یمن ہندس خدمت اس مزدی یوا اور یمن محبت تی کرا یمن بنن پان نشاور تی کرا یزن وطن پوش وطن تی کرا اچھ پتا یس قوم اس میلو پز پچن رہور بصورت مولانا عبدالرشید داودی صاحب چھو پز پچنی حق لیڈر شوبن میں داؤدی یوان یل محفلے پانی لگا ادشائی ستھج شانی شاسر واس پرن ہوتا مگر نہ جانے لوکن ہندن دلن مز کیا بچن لوکن واتے اچھی وا نمسا تم بوزن چھے کہ سر پرست اعلی آل جمہ کشمیر سعود الاولیاء ویت سنین ہند رہبر ویت یہ قومی اور حق ایک لیڈر ویت بچن تھوڑ قسم ویت ویت بات ویت تائن شاہ اشتیاسن ون ناز پتری بھیجو ناز اتکائیں بھیجو بچن تم ساتھ تیہن سو محبت تیمن ناز پتیم کیا چواسن تیمو بوزمو تیمن چون یاد ہی روزن نجانے تیمن کیا دلیل چھے قسم بچن واتے اچھی یوا لازا اکشو تیو شد تیم ساتھن یہ سین فلن کیا اس اشتا بن واقعی شیط قوم اس یہود احسان یاد چو اگر سارا تو چو خرہ بے چو شوبن میان داودی یوائی المحا پھلے پانی لگا ادچائی ستھج شانی فیضا سبدان چو زن موتر چو شوبن میان داودی چو پزی بچنی حق لیڈر شوبن میں چھ سر فرازن یہ تئی رازا میں کہتی بدلو اندازا ناز واز بوزن بولتے نماز گزار اللہ تبارک و تعالیٰ سن یہ توفیق آئیس بدل ایتن مرد کلندر ہز مومنن ہز نظر بینا وہ ناچیز اوسس مائک گنڈن گائیڈ حضرتن آئیس تم دو خیال کیا بوستن دو وارا لکوٹ بوس مائک گائیڈ گنڈن وندوک شو موک تم دنس میلا تھوڑا سردی ہندس موک اس کو نہیں آسن منٹر سیز نسمزی آسن لہذا صبح ٹائم اس پر شیئے نہیں ہوتی ایمن اس کلگائم مرکزی جامع مزی شریف یہ زیارت گا چھو میر سید حسین سمنانی علی رحمہ سن تیتی اس ایمن کی احکالس بیان تبتس ریلی آف تیمن دونوں سے میٹڈار آسن ایمن تیز میٹڈار اس پر کھئی تفاظ مائک صبح میں ہی گئن مس اور پچھ سکو لوکن مس پاکن چونکہ لوکن ڈوسوس میں تکنو تات پر کھاس نکھی ہیں لوکن میں خیرہ دکنہ بون پر اس پر لوکن مس رب زلجلال شم گوا
لوکن منز مے شوق گسان واے یم چی سبز پرچم لہراون عظمت والا نبی کا جھنڈا رفعت والا نبی کا جھنڈا تے پروردگار اے سکھنے مے تے اندے وسیل بدی گسا دار لو بدی گسا ایتھے کن جلسن منز کھڑا بیت لہراون نبی پاک ہندے جان رب ذل جلال شوم گوا زیاد ٹائم لوکن میلاد پر وکھ کن 50 دو لگ تم پتن بش غیر پن رب سن عطا سدن اہند نظر عنایت سے کھڑا گسن اور نیرن شست دار علم اس مچھس تعلیم حاصل کرن پتلے نہ تک زیادہ توڑ کے اللہ تبارک و تعالی کر عنایت کہ بشو نا چیز تبرو کے گاہے مگاہے کھول ہکن وچت لہذا تیش میں کرم پن دلو کا حال یت شعر سن بیان اخر چھ سر فرازن اتے رازا میں کہتی بدلو اندازا شم کرم امی نظر چشوبن میوغو میں شم کرم امی نظر چشوبن میوغو چپزی باچن حق اقلید چشوبن میوغو داودی عاشر بن بانزدر پرب فرمائش تم خطر امس بش پنی میرا لا جمو کشمیر سوت الاولیاء حضر علام الحاج الشیخ مولانا عبد الرشید داودی صاحب دامت برکات الیا یونتیا حکم نت یسام دلی یتی اختتام کرو تو ببر اشار زتر نایتیا سری گنگناو امروشم گزارش یمس پکی انشی جگہ سے بکھین کھولی یم کر پور مہربانی ولی از بون بور پکی انشی کی حضرات بھی دم تھین تشریف شباب ولی ولی وٹھو داس وٹھو سری مہربانی شباب کھڑا کا سب رمرے سری سنت چان بپان وند گئی یہ جان کر گئی نثار نبی سنت چان بپان وند گئی یہ جان کر گئی نثار نبی دمات یکنا آگ میاں دمات یکنا تو جلو دکھنا دمات یکنا تو جلو دکھنا آئی میں ہر دسی بہار نبی سنتم چانیا بپان وند گئی یہ جان کر گئی نثار نبی ست میں چینی تو چخ میں غربان میں کر سیاری آگ میں میں کر سیاری یسین سورم میں کر سیاری یسین سورم اللہ جو بس میں چھونی سہار نبی سن تو چانیا بپان وند گئی یہ جان کر گئی نثار نبی دماغ یکنا جلو دکھنا میں ہر دسی با
چہار نبی یا چراز تت کیا یہ ذات چانی تکا چو عیسیٰ تشان چانی چراز تت کیا یہ ذات چانی تکاچو عیسیٰ یہ شان چنی کلیم سیخیا یا رسول اللہ کلیم سیخیا سنیو التتیو کلیم سیخیا سنیو التتیو شو تصدی چونی امر نبی سن تل چانی بپان وند غی یہ جان کر غی نسار نبی دماغ سیکھنا تجلو دکھنا ہر دسی بہار نبی توجہ بس آخری زر منٹ یہ دود عشقن چھمی اٹھ وارا ولد امینون سیار گارا چھ دود عشقن میوٹ وارا ولت امینو سیار گارا سنان یمسی ونا چو کند خط سنان یمسی ونا چو کند خط یہ میوٹ عشقن زہار نبی دمات سیکھنا تو جلو دکھنا میں ہر دسی بہار نبی حسر شکیا دلی میں لول ساز سنک اگر نہیں سر فراز حضر چکیا دل میں لول ساز سنک اگر نہیں سر فراز میں دل چتوشن اچوب اچغن میں دل چتوشن اچوب اچغن سو آگ چونی شہار نبی دماغ سیکھنا تو جلو دکھنا میں ہر دسی بہار نبی سن تل چانی بپان وند غی یہ جان کر غی نثار نبی کریم ربا اشراتی بیگم مرحومہ اے مولا مگان شی کرن گری کر